بسم اللہ الرحمن الرحیم. ویلکم ٹو مائی یوٹیوب چینل امبر کریکشن فرینڈ. کیسے ہیں آپ سب؟ امید کرتے ہیں ٹھیک ٹھاک ہوں گے, فائن شائن ہوں گے, مزے میں ہوں گے اور ہماری ویڈیو کا ویٹ کر رہے ہوں گے. اللہ تعالیٰ آپ کو ہنستا مسکراتا رکھے, خوش رکھے, ہیپی رکھے. ہمیں آپ کے لے کر آئے ہیں بہت بیوٹیفل تھے ڈیزائننگ, بیوٹیفل تھے آئیڈیاز, گوجس سے, چارمنگ سے, کریچٹ کے, پیٹرن کے, بہت حسین, بہت گڈ لکنگ, بہت بیوٹیفل تھے آئیڈیاز کریچٹ کے, پیٹرن کے. ڈفرینٹ ڈفرینٹ ڈیزائننگ ہیں, ڈفرینٹ کلر کامبینیشن ہیں, لیٹسٹ آئیڈیاز ہیں, لیٹسٹ ڈیزائننگ ہیں. ان ڈیزائنوں کو فالو کریں, ویڈیو کو اینڈ تک دیکھا کریں کیونکہ لاسٹ تک ویڈیو میں بہت پیارے ڈیزائننگ ہوتے ہیں, کوئی ڈیزائننگ مس نہ کریں. کمنٹ میں بتانا مت بھولیے گا آپ کو ویڈیو کیسی لگی. جو نیو ویورس ہیں ان سے ریکویسٹ کریں چینل کو پلیز سبسکرائب کر دیں, لائک کر دیں, شیئر کر دیں اور بیل آئیکن کو کلک کرنا نہ بھولیں کیونکہ ہماری لیٹسٹ ویڈیو آپ تک پہنچ سکے. تمام ڈیزائننگ, تمام آئیڈیاز, تمام بیوٹیفل کلیکشن کریچٹ کے, پیٹرن کے, بہت حسین, بہت گڈ لکنگ, بہت چارمنگ سے ڈیزائننگ دکھائے گئے, بہت حسین حسین آئیڈیاز ہیں, بہت فینسی کلیکشن ہیں, بہت مہارت سے, بہت محنت سے بنائے جاتے ہیں. اون کے دھاگوں سے ہینڈ باڈی کی جاتی ہیں, بہت حسین ڈیزائننگ کی جاتی ہے. ڈفرینٹ ڈفرینٹ ڈیزائننگ ہیں, ڈفرینٹ کلر کامبینیشن ہیں اور بھی بہت پیارے آئیڈیاز آپ کو دکھائے گئے ہیں. پلیز وزٹ کیجیے گا, کمنٹ میں بتانا مت بھولیے گا آپ کو ویڈیو کیسی لگی. جو نیو ویورس ہیں ان سے ریکویسٹ کریں چینل کو پلیز سبسکرائب کر دیں, لائک کر دیں, شیئر کر دیں. ویسے سمر کے موسم میں, ونٹر کے موسم میں کافی کمفرٹیبل, کیئرفل, بہت گڈ لکنگ ڈیزائننگ ہوتے ہیں, بہت حسین باڈی کی جاتی ہے, بہت حسین ڈیزائننگ کی جاتی ہے, بہت مہارت سے, بہت محنت سے بنائے جاتے ہیں. اون کے دھاگوں سے ہینڈ باڈی کی جاتی ہے اور بھی بہت پیارے آئیڈیا دکھائے گئے ہیں, بہت حسین ڈیزائننگ دکھائے گئے, بہت مہارت سے, بہت محنت سے یہ بنائے گئے تمام ڈیزائننگ ہیں اور بھی بہت پیارے آئیڈیاز آپ کو دیکھنے کو ملیں گے. پلیز وزٹ کیجیے گا, کمنٹ میں بتانا مت بھولیے گا آپ کو ویڈیو کیسی لگی. جو نیو ویورس ہیں ان سے ریکویسٹ کریں چینل کو پلیز سبسکرائب کر دیں, لائک کر دیں, شیئر کر دیں. تمام ڈیزائننگ, تمام آئیڈیاز, تمام میڈس کلیکشن کریچٹ کے, پیٹرن کے, بہت حسین, بہت گڈ لکنگ, بہت بیوٹیفل تھے ڈیزائننگ. باسکٹ کی ڈیزائننگ, جیکٹ, شرٹس, بلاؤز, ٹاپ. نیکسٹ ویڈیو